औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस बार गुफ्तगू के जो उन्वान हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, लेकिन बहुत से दोस्तों का अहबाब का इसरार है कि कुछ आखिर ज़मा या तारीख़ के हवाले से भी कुछ गुफ्तगू की जाए, जो मैं पहले माजी में करता रहा हूँ। एंड ऑफ टाइम्स जिस ज़माने में मैंने किया था, कोशिश करूँगा कि कहीं कहीं उस हवाले से भी कोई बात इन नशिस्तों में हो। सलीबी जंगों के दौरान एक नया ग्रोह तारीख़ में सामने आया था, बहुत उभर के, और उसे टेम्पलर्स या नाइट टेम्पलर्स कहते थे। ये यूरोप के वो इंतहाई सख्त गिर और जंगजू ईसाई सरदार हुआ करते थे, जिन्होंने नाकाबिले तस्खीर मुसलमानों के खिलाफ तमाम यूरोप के सरदारों को ना सिर्फ ये कि जंगों का हौसला दिया, बल्कि कश्त खूं का एक ऐसा बाजार गर्म कर दिया उस दौर में कि एक तरह से नया दौर भी शुरू कर दिया, जो आज भी कई सदियां गुजरने के बाद किसी न किसी अंदाज में जारी है। और उनके अकायद के मुताबिक तब तक जारी रहेंगे वो तमाम मार्के, वो तमाम जंगें, वो तमाम तनाज़ात, जब तक हकीकी जनाब मसीह अलैहिस्सलाम, जिन्हें वो समझते हैं, वो दोबारा दुनिया में तशरीफ़ ला के बातिल कुव्वतों को ख़त्म नहीं कर देते। ये नाइट टेम्पलर्स कभी मुसलमानों और यहूदियों के साथ सयाफाम ईसाइयों को भी कत्ल कर दिया करते, क्योंकि ये मजहबी से ज़्यादा एक नस्ली मारका आराई के कायल थे। जूं जूं सलीबी जंगें बढ़ती गईं, इन नाइट्स की तादाद और कुव्वत में भी इजाफा होता गया, और फिर इन ईसाई सरदारों की जगह यहूदी ज़ोमा ने लेना शुरू कर दी, जो कि बाद में मज़हब का लिबादा कुछ इस तरह उन्होंने बदला कि लोगों को लगने लगा कि ये इंसानी बरादरी के लिए खिदमत का काम भी करें, और वो दावा भी करते थे इसका। वक्त गुजरता गया और साथ साथ ये ग्रोह मजहबी से लेके माशरती और फिर माशी अजारादारी कायम करता दुनिया पर एक इलाके पर एक गैर महसूस अंदाज में हुक्मरानी का सोचने लगा। पसे पर्दा रह के अहम कारोबारी अदारों से लेके हुकूमतों तक को ये अपने मकासद के लिए बनाता, गिराता, और ये उसका एक मखसूस हुनर बनता चला गया। ये सवाल बड़ा अहम है कि उन्होंने खुद को नाइट टेम्पलर्स या शुरू में टेम्पलर्स क्यों कहा? ये किस चीज़ की हिफाजत कर रहे थे, किस लिए कर रहे थे, और किसके कहने पे कर रहे थे? मुहक्किकीन का कहना है कि ये शुरू में सिर्फ 12 हुआ करते थे, 12 टेम्पलर्स, और ये एक ऐसे खजाने की या मुकद्दस तबरुकात की हिफाजत के जिम्मेदार थे जो बैतुल मक़दस या हैकल सुलेमानी से वाबस्ता थी। कुछ माहिरीन इसराइलियात का कहना है कि ताबूत सकीना, जो हैकल सुलेमानी की तबाही के बाद वहां से गायब हो गया था, वो 9 से 13 साल तक इन नाइट टेम्पलर्स के पास रहा, और फिर उन्होंने ही इसे कहीं छुपा दिया, किसी ऐसी जगह पे जहां तक अब ये खुद भी नहीं पहुंच पाते और ना ही वो दुनिया के हाथ लग सकता है। बिल्कुल एक ऐसा ही मामला कुछ हुआ जैसे आप किसी कीमती शय को तिजोरी में बंद करके उसकी चाबी कहीं खो दें, या उसके ताले के जो पासवर्ड्स हैं वो भूल जाएं। किसी को मालूम नहीं कि ताबूत सकीना आज कहाँ है, और वो खुद भी उसकी तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं कि उसके बगैर उन्हें दोबारा दुनिया पे गलबा हासिल नहीं हो सकता। नाइट टेम्पलर्स की बात हो रही है, लेकिन ये तबरुकात ना उन्हें मिले हैं और ना ही मिल सकेंगे। उन्हें सिर्फ आखिर ज़मा में हज़रत इमाम मेहदी बरामद करेंगे, और फिर उन्हें देख के कई यहूदी भी इमाम मेहदी पे ईमान ले आएंगे, लेकिन कई यहूदी ऐसे होंगे जो ताबूत सकीना को तस्लीम करने से ही इनकार कर देंगे। इन तबरुकात के महफ़िज़ के तौर पे सलीबी दुनिया में मजहबी हैसियत से फ़ाल ये ग्रोह जो टेम्पलर्स या नाइट टेम्पलर्स कहलाया, रफ्ता रफ्ता ये तमाम मईशत पे हावी होता चला गया, और एक दौर फिर ऐसा भी आ गया जब यूरोप के तमाम बादशाह इन टेम्पलर्स के मकरूज हो गए। लेकिन जब फ्रांस के बादशाह फिलिप्स चहारुम के सामने उनकी साजिश खुली, तो उसने तब के टेम्पलर्स के साथ मिले हुए पोप को बरतरफ करके एक नए पोप को
ٹیمپلرز کے تمام معاملات کی چھان بین انویسٹیگیشنز کا حکم دے دیا، اور پھر جو حقائق سامنے آئے وہ انتہائی خطرناک تھے۔ چنانچہ تمام ملک میں ٹیمپلرز کو گرفتار کر کے ان کی سرگرمیوں، ان کی تنظیموں پر پابندی لگا دی گئی۔ پھر جب تمام رایامہ یورپ کی ان کے خلاف ہو گئی، پورے یورپ میں عوام ان کے خلاف کھڑے ہو گئے، پھانسیاں، قیدیں، سزائیں، تو انہوں نے پھر اس کے بعد ایک نیا سبق سیکھا، اور وہ یہ کہ ایک ہی ہاتھ میں قوت اور اقتدار خطرناک ہو سکتا ہے، اسی لیے اسے تقسیم کر دیا جائے۔ میں ذاتی طور پہ اس نظریے کو تسلیم نہیں کرتا، لیکن بہت سے یورپی مورخین جنہوں نے اس گروہ کی تاریخ پہ گہرا مطالعہ کیا ہے اور کئی کتابیں بھی لکھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں آج جو یہ نیا جمہوری نظام لایا گیا ہے وہ ان کے اسی نظریے کے مطابق ہے جو کہ بادشاہت کے متبادل تھا، کیونکہ ان کی برادری نے محسوس کیا تھا کہ زیر زمین یا پس پردہ رہ کے تمام نظام پر گرفت رکھنا زیادہ مناسب ہے۔ فرانس کے بادشاہ فلپس چہارم سے بچ کے کئی ٹیمپلر جو تھے وہ اسکاٹ لینڈ پہنچ گئے تھے، اور انہوں نے وہاں رفتہ رفتہ خود کو مضبوط کر لیا تھا، لیکن بالکل پس منظر میں رہ کے کہ لوگ انہیں بھول جائیں، فراموش کر دیں۔ 1717 عیسوی میں یہ ٹیمپلرز جب دوبارہ یورپ میں ابھرے، سامنے آئے، تو ان کی شناخت بدل چکی تھی۔ وہ ٹیمپلرز نہیں تھے بلکہ اب وہ فری میسنز کہلاتے تھے، اور ٹیمپلرز کے کئی نئے گروہ یعنی فری میسنز کا پہلا برطانیہ کے شاہی خاندان کا رکن پرنس ویلز فریڈرک تھا، جس کے بعد برطانیہ کے کئی بادشاہ، ملکائیں، شہزادے، شہزادیاں، امرا، لارڈز، وہ تمام کے تمام اس تنظیم کا باقاعدہ حصہ بنتے گئے، اور اتنا زیادہ اس میں ملوث ہو گئے کہ سابق برطانوی وزیر اعظم چرچل کو بھی کئی برطانوی فری میسن ہی کہتے ہیں۔ نئی شناخت اور گروہ میں معاشرے کے قداور لوگ اور مخیر حضرات بڑے پیمانے پہ چونکہ آتے گئے، اور اس کے نتیجے میں یہ تنظیم فری میسنز پھر بہت منظم ہو گئی۔ آج بھی لاہور کے مال روڈ پہ وہ عمارت موجود ہے جو ایک دور میں فری میسنز کا پرنس وکٹر لاج EC2370 کہلاتی تھی، اور جسے برطانیہ کے گرینڈ لاج نے 1885 عیسوی میں تعمیر کیا تھا، اور جو ذوالفقار علی بھٹو کی جانب سے 1972 میں پاکستان میں فری میسنز تنظیم پر اور اس کی سرگرمیوں پر مکمل پابندی لگنے کے بعد اب تک یہ عمارت خالی ہے۔ اسی طرح کراچی میں عبداللہ ہارون روڈ پہ، جو کہ ایک دور میں وکٹوریا روڈ کہلاتا تھا، اس پہ فوارہ چوک سے کچھ آگے آپ جائیں تو آپ کو ایک عمارت نظر آتی ہے، ہوپ لاج اسے کہتے تھے، اور آزادی سے پہلے یہاں کئی اہم اراکین 24 گھنٹے موجود رہتے تھے فری میسنز کے، جن میں کچھ کے نام اگر آپ آج بھی اس عمارت میں جائیں تو آپ کو دیواروں پہ لکھے نظر آتے ہیں، مثلا MMR شیرازی اور MG حسن۔ 1973 میں حکومت نے اس عمارت کو اپنی تحویل میں لے لیا تھا، اور تب سے یہ تنظیم خاموشی سے ملک میں کام کرتی ہے۔ کئی گرینڈ ماسٹرز ہیں، اراکین ہیں اس تنظیم کے، اس کے اراکین عام کلیدی عہدوں پہ فائز ہیں آج بھی، لیکن وہ جب ان سے بات کی جائے تو وہ تسلیم کرتے ہیں کہ ہم فری میسنز ہیں، لیکن اپنے اوپر لگائے گئے تمام الزامات سے خود کو الگ کرتے ہیں کہ ان کا کوئی خفیہ ایجنڈا ہے، لیکن پھر وہ تردید بھی کھل کر نہیں کرتے۔ لیکن وہ لوگ جو فری میسنز کی علامات، ان کے مخصوص نشانات جو ان کے پیغامات دینے کے لیے، پیغام رسانی کے لیے استعمال ہوتے ہیں، انہیں دیکھ کے چونک جاتے ہیں، خصوصاً ایک آنکھ، مخصوص ستارے، پینسل، کیمپس، یہ سب کچھ۔ مائیکل جیکسن، جسے جدید میوزک کا بیتاب بادشاہ کہا جاتا ہے، کئی لوگ اسے بھی فری میسن سے منسلک کرتے رہے، اور جب اس کا ایک معروف گانا ڈینجرس سامنے آیا تو اس کے بارے میں کہا گیا کہ اس میں مائیکل جیکسن نے جان بوجھ کر یا بے خبری میں پراسرار نادیدہ قوتوں
کا جو پیغام ہے وہ دنیا بھر میں بھیجا ہے۔ مائیکل جیکسن کی ایک اور البم بلڈ آن دا ڈانس فلور کا گانا سوزی گاٹ یور نمبر، یہ جب سامنے آیا تو اس میں سوزی کے کردار پہ ہنگامہ ہو گیا مغرب میں، اور بڑا تنازع کھڑا ہو گیا کہ یہ سوزی کون ہے، اور اس کا تعلق بھی شاید کسی فری میسن کے کرداروں سے۔ یہ سب کچھ مغرب میں ڈسکس ہوتا رہا، اس پہ بحث ہوتی رہی، اس پہ کتابیں لکھی گئیں، اور اسی طرح سے میڈونا کا گانا لائک اے پریئر اور اس کے وہ 2 مصرے وہ بھی انتہائی متنازع ہو گئے، جہاں وہ کہتی ہے کہ جب تم میرا نام پکارو تو مجھے یہ دعا کی طرح لگتا ہے، میں اپنے گھٹنوں کے بل جھک جاتی ہوں اور تمہیں آدھی رات میں اپنے ساتھ لے جانا چاہتی ہوں۔ اگر آپ اس گانے کو بہت سے لوگوں نے پھر یہ بھی کیا کہ انہوں نے اس گانے کو ریورس ٹریک کیا، اور اس میں او ہیئر اے سیٹن یعنی اے شیطان ہمیں سنو، اس کے واضح الفاظ انہوں نے پھر دنیا کے سامنے پیش کیے۔ فری میسنز آج دنیا میں موجود ہیں، پہلے بھی تھے ٹیمپلرز کے نام سے، آج بھی موجود ہیں۔ ان کا کیا رول ہے، کیا کردار ادا کرتے ہیں، کرنے کا سوچتے ہیں آگے، گفتگو آگے چلے گی تو اس پہ بات کریں گے۔ ایک وقفہ، اور وقفے کے بعد دوبارہ ضرور۔